ہر کونسلر کے ایک چمکی دیں گے، اس کے اوپر سائرن ہوگا، ہر گھر میں جائیں گے، ان سے کہیں گے کہ اپنے گھر کا کچرا جو ہے وہ گلی میں پھینکنے کی بجائے، نالی میں پھینکنے کی بجائے، چوکوں میں پھینکنے کی بجائے اپنے گھر میں رکھیں۔ وہ چمٹی آئے گی، وہ سائرن دے گا، آپ اپنا شاپر اس گاڑی کے اندر پھینکتے جائیں، وہ چمٹی آگے چلتی جائے گی، اس طرح وہ اپنی پوری وارڈ کی صفائی کرنے کا ذمہ دار ہوگا۔ اور دو ویپر مشینیں لیں گے جو پانی کا چھڑکاؤ کرتی جائے گی اور ساتھ ویپر مارتی جائے گی، اور آپ کی روڈوں کو کوشش کریں گے کہ روزانہ کی بنیاد پر دھلایا جائے۔ بس انشاءاللہ جلدی کوشش کریں گے کہ رام تلائی روڈ اور یہ سرکل روڈ جو ہے یہاں پر ہم 10 بین لگا دیں، اور ہر 300 فٹ کے درمیان ایک ملازم ہوگا سویپر، جو آپ شاپر نیچے پھینکیں گے، ماچس پھینکیں گے، کوئی کھانے پینے کی چیز پھینکیں گے، وہ اسی وقت اٹھائے گا اور 10 بین کے اندر پھینکے گا۔ اپنی اپنی وارڈوں میں نکلیں گے اور صفائی کا نظام یہ دیکھیں گے، انشاءاللہ میں بھی صبح ان کے ساتھ ہی ہوتا ہوں۔ آپ کے جو نالیاں صاف کی جاتی ہیں، نالے، وہ کچرا نکال کر باہر پھینک دیا جاتا ہے، انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ ان کے پاس دابڑے ہوں گے، رات کے ٹائم ہم یہ صفائی کا نظام کریں گے، آپ سوئے ہوں گے، آپ کی نالیوں کی صفائی ہوگی، اور پھر کچرا ساتھ ہی گاڑیوں کے پاس موجود ہوگی، اس کے اندر اور نکال کر لے جائیں گے، صبح نکلیں گے تو آپ کو گلی کے باہر کہیں ڈیر نظر نہیں آئے گا۔